अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो की शुरुआत आज की इम्पॉर्टेंट खबर यानी कि नाअहली केस के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है उस पर बात करेंगे और फिर क्रिकेट की बात करेंगे। इस हवाले से आपकी कीमती आरा भी जानने की कोशिश करेंगे जो कि आप कमेंट्स के ज़रिए हमें जो है वो अपनी कीमती आरा से आगाह कर सकते हैं। मैं हूं मोहम्मद अली और आप देख रहे हैं स्कूप्स कास्टर। शुरू करते हैं आज की वीडियो इस दुआ के साथ कि अल्लाह आपको खुश रखे, खुशबाश रखे, खुशहाल रखे। तो जैसा कि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने आज लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ लॉ मेकर्स को ख़त्म कर दिया, यानी कि अपने ही 2017 के फैसले को ख़त्म कर दिया गया है। 7 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत करी जिसको हेड कर रहे थे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा, और दीगर जजेस में जो शामिल थे वो थे जस्टिस सैयद मंजूर अली शाह, जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल खान, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने इस केस की समाअत करी। इस फैसले से जस्टिस याहिया अफरीदी ने इख्तिलाफ किया, बाकी 6 जज ने इस फैसले की हिमायत की। इस केस में जो ये केस की समाअत हुई इसमें पिटीशन में ये कहा गया था कि इसमें डिस्क्वालिफिकेशन के पीरियड के हवाले से कंफ्यूजन थी कि आया ये लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन है या 5 साल की, क्योंकि लास्ट गवर्नमेंट जब शहबाज शरीफ साहब ने लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन को ख़त्म करके या कम करके 5 साल के लिए डिस्क्वालिफिकेशन को कर दिया था। उसके बाद से कंफ्यूजन हुई और फिर ये एक पिटीशन फाइल हुई और पिटीशन के बाद ये एक फैसला आया जिसमें लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन को ख़त्म कर दिया गया। इस फैसले से 2 टॉप पॉलिटिशियन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और जहांगीर खान तरीन को जो है वो इससे फ़ायदा नज़र आ रहा है होता हुआ, क्योंकि वो उनके इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने में जो रुकावटें थी अब वो ख़त्म हो चुकी है और यही एक रुकावट बची थी लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन की, अब वो ख़त्म कर दी गई है। क्योंकि 2017 का फैसला है, 5 साल के लिए डिस्क्वालिफिकेशन को इम्प्लीमेंट कर दिया गया है, तो तकरीबन 7 साल हो चुके हैं, तो अगर 5 साल की डिस्क्वालिफिकेशन भी है तो वो भी ख़त्म हो चुकी है। अब सवाल ये उठता है जिसमें यकीनन मैं चाहूँगा कि आप अपनी कीमती आरा से हमें ज़रूर आगाह करें कमेंट्स की सूरत में। सबसे पहला सवाल ये कि ये डिस्क्वालिफिकेशन का लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन के हवाले से जो फैसला आया है वो 8 जनवरी यानी कि आज आया है, और 28 दिसंबर 2023 यानी कि 10 दिन पहले जो नॉमिनेशन इलेक्शन के लिए नॉमिनेशन पेपर की सबमिशन की जो डेट थी उस दौरान उस वक्त मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और जहांगीर खान तरीन के इलेक्शन के लिए हवाले से नॉमिनेशन पेपर्स इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने किस लॉ के तहत सबमिट करे। क्या इलेक्शन ऑफ कमीशन ऑफ पाकिस्तान के लॉ के अंदर एक डिस्क्वालीफाइड कैंडिडेट जो है वो अपने नॉमिनेशन पेपर सबमिट कर सकता है, क्योंकि उस वक्त तक 2023 यानी कि 28 दिसंबर 2023 तक जो 2017 के हवाले से जो फैसला था वो ही इन्फोर्स हुआ था, क्योंकि वो उस वक्त तक वही इन्फोर्स हुआ था। ये फैसला तो अब आया है, लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन तो अब खत्म हुई है जाके। तो क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं किया? अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अगेंस्ट जाते हुए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के और जहांगीर खान तरीन के नॉमिनेशन पेपर एक्सेप्ट नहीं किए? क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट कोई कार्रवाई करेगा? क्योंकि जो है उस वक्त तक 2017 का फैसला इन्फोर्स था। अब सवाल इसमें एक और ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपने रिमार्क्स में ये कहा कि आइन का जो के हवाले से कि जो डिस्क्वालिफिकेशन है उसमें उन्होंने कहा है कि ताहयात नाअहली का तयन आइन के बजाय इंडिविजुअल की परसेप्शन से होता है। तो अब सवाल ये है कि 2017 में जो लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन जो है वो जिसका सामना करना पड़ा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को और जहांगीर खान तरीन साहब को, तो वो आपको याद होगा कि पानामा लीक्स आए। पानामा लीक्स के बाद नवाज शरीफ और इनके खिलाफ जहांगीर तरीन के खिलाफ जो है वो केस फाइल हुआ, जिसमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अपने ऑफशोर अकाउंट के हवाले से डिटेल्स को डिस्क्लोज नहीं किया था, जिस पर उनको लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन का सामना करना पड़ा। और इसी तरीके से जहांगीर खान तरीन ने भी अपनी ऑफशोर कंपनीज की डिटेल्स नहीं बताई थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, जिसके बाद उनको भी डिस्क्वालिफिकेशन का सामना करना पड़ा।
اب اگر ریمارکس کے اندر جو چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ انڈیویجول کی پرسیپشن کے اوپر تاحیات نااہلی کا تعین ہے نہ کہ آئین کے مطابق، تو اب کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کیا اس بات کا تعین کر سکتا ہے کہ ماضی میں 2017 میں جس طریقے سے ان دونوں پولیٹیشنز نے، ان دونوں صاحبان نے اپنے جو ہے آف شور اثاثوں کو چھپایا، کیا وہ صادق و امین کی کیٹیگری میں آتے ہیں یا نہیں؟ اب الیکشن کمیشن کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے اس حوالے سے، کیونکہ الیکشن کمیشن کا پاکستان کے اوپر 3 سوالات اٹھتے ہیں۔ نمبر 1 کہ انہوں نے 28 دسمبر کو، جو کہ اس فیصلے سے 10 دن پہلے، کیسے نامینیشن پیپرز کو ایکسیپٹ کیا جبکہ 2017 کا فیصلہ اس وقت تک انفورس تھا۔ دوسرا یہ کہ جب الیکشن کمیشن آف پاکستان جو انڈیویجول کے حوالے سے پرسیپشن ہے کہ یہ لاسٹ ڈسکوالیفیکیشن اس بیسس کے اوپر تھی کہ آف شور کمپنیز کے، چاہے وہ جہانگیر ترین ہو یا میاں محمد نواز شریف، دونوں نے اپنے اثاثے چھپائے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ڈسکلوز نہیں کیے، جس کی بیسس کے اوپر ان کو لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن کا سامنا کرنا پڑا۔ تو کیا وہ چھپانا جو ہے وہ صادق و امین کی کیٹیگری میں فال کرتا ہے یا نہیں؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس پہ جو فیصلہ لے گا وہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا، مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ آپ چلتے ہیں آج کی دوسری بڑی خبر کی طرف، وہ کرکٹ کے میدانوں سے ہے، یعنی کہ آج جو ہے وہ محمد رضوان کو T20 کرکٹ کا جو ہے وہ وائس کیپٹن نامینیٹ کر دیا گیا ہے، اور یہ ان کا شاہین شاہ آفریدی کے ساتھ جو ہے وہ پہلا اسائنمنٹ ہے۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ اس وقت پاکستان ٹیم نیوزی لینڈ میں موجود ہے اور 12 جنوری سے پاکستان اور نیوزی لینڈ کی T20 سیریز شروع ہو رہی ہے۔ اس حوالے سے محمد رضوان کا ایز وائس کیپٹن نامینیٹ ہو، ایز وائس کیپٹن ان کا جو ہے وہ ان کو نامزد کرنا جو ہے وہ بڑا خوش آئند ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا ایکسپیرینس ہے، شاہین شاہ آفریدی کو کافی ہیلپ ملے گی اور ان کی گرومنگ میں بھی ان کو کافی مدد ملے گی، کیونکہ محمد رضوان جس طریقے کے بڑے ایکٹیو کھلاڑی ہیں اور ابھی حالیہ آسٹریلیا کے ساتھ ٹیسٹ سیریز میں بھی ان کی پرفارمنس جو ہے وہ کافی اچھی رہی ہے، تو ان کے فیصلوں کے حوالے سے ان کے ساتھ شاہین شاہ آفریدی کے ساتھ ان کا ہونا شاہین شاہ آفریدی کو ایک بہتر کپتان بنا سکتا ہے۔ ساتھ ساتھ جو ہے وہ اس سیریز کے اندر جو 17 رکنی اسکواڈ کا اعلان ہوا ہے، اس حوالے سے تھوڑا سا میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ شاہین شاہ آفریدی کیپٹن ہے اور اس دفعہ جو ہے وہ 3 وکٹ کیپر جو ہیں وہ 17 رکنی اسکواڈ میں شامل ہیں۔ ایک تو محمد رضوان ہے، دوسرے وکٹ کیپر ہے اعظم خان اور تیسرے وکٹ کیپر ہے حسیب اللہ۔ تو لگ تو ایسا رہا ہے کہ یہ دونوں وکٹ کیپر جو ہے وہ بینچ پر اپنی باری کا انتظار کریں گے، کیونکہ محمد رضوان کی پرفارمنس بھی اچھی ہے اور فارم بھی لگی ہوئی ہے، پلس وائس کیپٹن بھی ہیں اور وکٹ کیپرنگ بھی کافی اچھی کر رہے ہیں۔ تو شاہین شاہ آفریدی ہے، محمد رضوان ہے اور عامر جمال۔ عامر جمال از our نیو سینسیشن۔ انہوں نے جو ہے وہ جس طریقے کی آسٹریلیا کے اندر ٹیسٹ کرکٹ کے اندر پرفارمنس دی، چاہے وہ بالنگ ہو، بیٹنگ ہو یا فیلڈنگ، انہوں نے جو ہے وہ اپنے آپ کو ثابت کیا اور انہوں نے پروف کیا اور یہ بتایا کہ ہی از our نیو اپ کمنگ سپر اسٹار۔ اس کے ساتھ عباس آفریدی بھی ایک اچھے بالر ہیں اور ڈیتھ اوور کے اندر بڑی اچھی جو ہے وہ بالنگ کرتے ہیں، اسپیشلسٹ مانے جاتے ہیں۔ ہم نے PSL کے اندر بھی ان کو دیکھا۔ اعظم خان ہارڈ ہٹنگ بیٹسمین کا وکٹ کیپر بھی اچھے ہیں اور ہارڈ ہٹنگ ان کی جو ہے وہ کون نہیں جانتا کہ کتنے جو ہے وہ لمبے لمبے شاٹس وہ کھیلتے ہیں۔ بابر اعظم، فخر زمان، حارث رؤوف، حسیب اللہ نیا ایڈیشن ہے، ایز اے وکٹ کیپر جا رہے ہیں۔ افتخار عالم، محمد نواز، محمد وسیم جونیئر، صاحبزادہ فرحان، سائم ایوب نے بھی اس آسٹریلیا ٹیسٹ کے اندر اپنی ایک چھوٹی سی اننگ سے یہ بتا دیا کہ وہ کتنے اسٹائلش پلیئر ہیں اور ان کا نو لک شاٹ تو ویسے ہی جو ہے وہ دنیا بھر میں مقبول ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ جو ہے وہ اسامہ امیر بھی ہیں اور زمان خان بھی ہیں۔ یہ تھا پاکستان کا 17 رکنی اسکواڈ اور امید کرتے ہیں کہ پاکستان آسٹریلیا میں صحیح ہے۔ پاکستان نے 3rd ٹیسٹ کے اندر ایک اچھی پرفارمنس شو کری، لیکن بیٹنگ یونٹ ہمارا فلاپ ہوا بری طریقے سے اور ہم 3rd ٹیسٹ شاید ہم یہ جو ہے وہ وائٹ واش نہیں ہوتا۔
بلکہ 2-1 ہو سکتا تھا، لیکن ہمارا اگر بیٹنگ یونٹ رسپانسبلٹی شو کرتا تو بہت ہی جو ہے وہ رزلٹ تھوڑا سا مختلف ہو سکتا تھا. لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ نیوزی لینڈ کے اندر یہ T20 سیریز میں پاکستان ایک اچھی پرفارمنس دے گا، اور یہ سیریز جیتنے کی پاکستان پوری ایبلٹی رکھتا ہے، کیونکہ ہماری T20 ٹیم جو ہے وہ بہت بہتر ہے. تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، اور آپ کو جو ہے وہ ہماری ویڈیو کیسی لگی، آپ کو ہماری کاوش کیسی لگی؟ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. ٹل دین، اللہ حافظ.